बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 13 जनवरी है, साल 2021। मौलाना का बिल आखिर खेल ख़त्म होने जा रहा है। कप्तान ने दबंग ऐलान कर दिया है। नए प्रोसिक्यूटर ने ख्वाजा आसफ के आज होश उड़ा दिए हैं। मरियम नवाज की एक और विकेट गिर गई है। इस पर हम सबसे पहले बात करेंगे। आपको इल्म है कि इस वक्त शरीफ फैमिली और जरदारी फैमिली बड़ी मुश्किलात का शिकार है, लेकिन दूसरी तरफ जिस तरह का एहतसाब इस मुल्क के अंदर हो रहा है, हमेशा ये हम बात करते हैं कि आपस के अंदर जैसे नैब और माफिया ने गठजोड़ किया हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी और नून लीग का एक नाम नेहाद इत्तेहाद भी है। लेकिन मैं आज आपको बताऊंगा कि लाहौर के आज एक एमपीए, उनको पुलिस ने उठा लिया है। और उठाया क्यों है? वो पीपल्स पार्टी के एक आम रहनुमा को मर्डर का केस था, जिसके अंदर सुहेल शौकत भट्ट जो एमपी हैं, वहां पर पुलिस ने रेड किया, उसको गिरफ्तार किया है। और साथ ही बाबर भट्ट जो पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखता था, उसको कत्ल किया गया था। लाहौर की सेशन कोर्ट में इस हवाले से पिटीशन फाइल की गई थी और बाद अजान जब अदालत ने हुक्म दिया, इसके बावजूद लाहौर पुलिस ने उसको गिरफ्तार नहीं किया था। लेकिन अब चूंकि अदालती तारीख आ रही थी, बजाय इसके कि वो तौहीन अदालत के अंदर जाते, आज उसकी गिरफ्तारी हुई है। लेकिन पूरे लाहौर के अंदर आज नून लीग मातम कुना है। अभी ख्वाजा इमरान नज़ीर जो मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल है, वो सीसीपीओ लाहौर और डीआईजी ऑपरेशंस के पास पहुंचे हैं कि हमारा ये बंदा छोड़ें। लेकिन उनकी तरफ से ये कहा गया है, चूंकि अदालती हुक्म है और साथ ही ये मर्डर केस के अंदर नामजद 8 मुल्जमान में से सुहेल शौकत भट्ट एक मुल्जम है, लिहाजा हम इसको रूल ऑफ लॉ के तहत आपको वापस नहीं दे सकते। इस पर मरियम ने भी आज एक ताज़ियती स्टेटमेंट जारी की है और अभी वो एहतजाज के लिए बहुत सारे नून लीग के गुल्लू भट्ट इकट्ठे हो रहे हैं और वो हर मामले के अंदर जो जेन्युइन केसेस हैं, बत्ताखोरी के, इकदाम कत्ल के, अगवा बराए तावान के, उन मुल्जमान भी अपने आप को बचाने के लिए आजकल इंतकामी सियासत का सहारा ले रहे हैं, जो कि बहुत ही काबिल मुज़म्मत है। दूसरी तरफ आपको इल्म है कि एक नए सीसीपीओ लाहौर आए हैं और उन्होंने अपनी कार्रवाइयों का आगाज कर दिया और उनका कहना यह है कि मैं पिछला जो सीसीपीओ है उनको देखते हुए और ज्यादा आगे अटैक करूंगा। और उन्होंने वादे ऐलान किया है कि लाहौर के अंदर जितने भी बदमाश हैं, भत्ता माफिया है, वो अपनी एक्टिविटीज को खत्म कर दें, वरना उनको नहीं छोड़ा जाएगा। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का ये कहना है कि ये नया सीसीपीओ लाहौर इंशाल्लाह एक अच्छा रिजल्ट देगा। अब मैं आपके सामने रखता हूं, आपको इल्म है कि ख्वाजा आसफ का मामला बहुत आगे बढ़ रहा है। उनकी जो करप्शन के मामलात हैं उस हवाले से बात हो चुकी है और उनको गिरफ्तार भी इसीलिए किया गया है। आज उनको रिमांड के लिए पेश किया गया है एहतसाब अदालत लाहौर के एडमन जज जो जवादुल हसन है उनकी अदालत के अंदर। और बाकायदा तौर पर जो जज साहब हैं, आज उन्होंने इस्तफसार किया है कि नैब ने क्या तफ्तीश मुकम्मल की है। तो नैब ने बताया है कि हमने बहुत सारी ट्रांजैक्शंस उनसे पूछी हैं और कुछ चीज़ों का अकाउंट्स का हमने सुराग लगाया है और बहुत सारी आम पेशरफ्त सामने आई है, कुछ चीज़ों के अंदर डेवलपमेंट्स आई है। लेकिन साथ ही बहुत सारे अभी ऐसी रकूम हैं जिनकी ट्रांजैक्शंस दुबई से 13 करोड़ रुपए की हुई है और साथ ही कुछ और ट्रांजैक्शन है, शायद उनका इशारा जो है वो किशमाला तारक की ट्रांजैक्शंस की तरफ था और वो अभी तक हमें तफ्तीश करनी है। लिहाजा आप 15 दिन का जुडिशियल जो रिमांड है, जिस्मानी रिमांड हमें दें। लेकिन इस पर जो अदालत है उन्होंने कहा कि पहले आप और डेवलपमेंट्स दें। इसके साथ ही आज एक नए वकील, आपको इल्म है फारूक एच नायक जो जरदारी माफिया के एक घरेलू वकील है, आज उनकी एंट्री हुई है और वो ख्वाजा आसफ की तरफ से पेश हुए हैं। बहुत सारे लोगों को बड़ी हैरानी हुई है कि एक नून लीग के मरकजी रहनुमा के लिए फारूक एच नायक क्यों पेश हुए। तो दरअसल मामला यह है कि ख्वाजा आसफ और फारूक एच नायक करीबी रिश्तेदार हैं, इस बिना पर उन्होंने फैसला किया है। और दूसरी वजह यह भी हो सकती है कि जो शख्स आसफ जरदारी के लिए अच्छी वकालत कर सकता है और तमाम कौमी चोरों डाकुओं को महफूज करने के लिए इस तरह के इकदाम उठा सकता है, यकीनन उसकी महारत से फायदा उठाना नून लीग के लिए भी अब बहुत फायदेमंद है। तो फारूक एच नायक ने कहा कि इस केस के अंदर कोई जान नहीं है। इससे पहले ये रावलपिंडी के अंदर इस हवाले से पूरी डेवलपमेंट्स हुई, लेकिन जब कुछ नहीं नैब को मिला तो अब वही केस वो लाहौर के अंदर ट्रांसफर कर लिया गया। और जिस तरीके से गिरफ्तारी की गई है ख्वाजा आसफ की, ये भी काबिल मुजम्मत है। लिहाजा इस शख्स से कुछ भी नहीं मिलेगा और ये रिमांड मंजूर ना किया जाए। जब पूरी बहस हुई तो उसके बाद जो जज जवादुल हसन है उन्होंने कहा कि मैं आज नए प्रोसिक्यूटर की जो कार्रवाई है
جو انہوں نے دلائل دیے ہیں اس سے مطمئن ہوں، اور اب ہم اس حوالے سے ان کو جو ہے وہ مزید جسمانی ریمانڈ 10 دن کے لیے دے رہے ہیں۔ تو یہ ایک نئی ڈیولپمنٹ آئی ہے، اور اب خواجہ آصف کے لیے دن بدن مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے، چونکہ نئے ان کے کیسز، نئی ٹرانزیکشن، جس طریقے سے بے نامی دار ہے ان کا طارق میر، ان کے ساتھ کمپنی کا بھی پوری ڈیٹیل دی گئی کہ کس طرح 51 کروڑ روپے کی ٹرانزیکشن ہوئی ہیں، اور ساتھ ہی مختلف لوگوں کو انوالو کر کے یہ آگے بلیک منی کو وائٹ منی کرنے کا ایک دھندا تھا، جس حوالے سے جائی صاحب نے 10 روزہ ریمانڈ دیا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں مولانا فضل الرحمان۔ فضل الرحمان، آپ کو علم ہے، پاکستانی سیاست کے ایک ایسے عظیم آدمی ہیں کہ جن کی کرپشن کی داستانیں 400 آپ سنتے ہیں، یعنی یہ مذہب کے لبادے کے اندر ایک ایسا شخص ہے جو کرپٹ بے ایمان ٹولے کو پرموٹ کرتے ہیں اور ہمیشہ یہ سمجھتے ہیں۔ اور آج انہوں نے باقاعدہ لورا لائی کے اندر ایک تقریر کی، وہاں پر ایک جلسہ تھا، انہوں نے کہا کہ اس سے یعنی عمران خان سے پہلے والے چور اچھے تھے، اور لوگ کہہ رہے ہیں اب عوامی مطالبہ ہے کہ پہلے والے چوروں کو لاؤ، یعنی وہ یہ مانتے ہوئے کہ نواز شریف، زرداری اور یہ تمام مافیا چور ہے، لیکن اس کے باوجود ان کے بروکر بنے ہوئے ہیں۔ یہ بڑی ایک حیرت انگیز بات ہے، لیکن پرائم منسٹر عمران خان نے اپنے وزراء کو یہ ہدایات دی ہیں کہ آپ نے ہر حال کے اندر پوری طرح جو ہے وہ اوفینسو ہو کر اب ہٹ کرنی ہے، اور جو ثبوت ہیں، زرداری مافیا ہو، شریف مافیا ہو، یا فضل الرحمان اور دیگر جو بھی ہوں، خواہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہو یا کسی اور جماعت سے، آپ نے تمام مافیا کے خلاف اقدامات اٹھانے ہیں، اور اداروں کو آزادی ہم نے فراہم کر دی ہے، لیکن اینٹی کرپشن، ایف آئی اے، ایف بی آر اور دیگر جو ادارے ہیں ان کو بھی اب ایکٹیو ہونے کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج پرائم منسٹر عمران خان کی ہدایات پر مراد سعید اور علی امین گنڈا پور نے پریس کانفرنس کی ہے۔ علی امین گنڈا پور ایک تو کشمیر کمیٹی کے چیئرمین تھے پہلے، اور اس کے ساتھ چونکہ مولانا فضل الرحمان کا جو حلقہ ہے ڈی آئی خان، وہ اس جگہ سے تعلق رکھتے ہیں جہاں پر فضل الرحمان کی ایک کرپشن کے حوالے سے کہانیاں زبانیں زد عام ہے۔ تو وہاں پر انہوں نے جو ڈیولپمنٹ کی ہے، آج دونوں نے پریس کانفرنس کے اندر انہوں نے بتایا کہ جس طرح پہلے روف ماما تھا، اسی طرح ایک اب جو ان کا ڈرائیور ہے عبداللہ، اس کا کردار بھی سامنے آیا، یعنی جس طرح آصف زرداری، نواز شریف اور ان کی فیملی کی کرپشن تھی، منی لانڈرنگ تھی، اسی طرح کی کرپشن جو ہے وہ فضل الرحمان کی بھی ہے۔ اور ساتھ انہوں نے بتایا کہ اسلام آباد کے اندر ایک موضع کے اندر، نوائی علاقے کے اندر باقاعدہ پلاٹنگ کر کے فرنٹ مین جو فضل الرحمان کا تھا، اس نے وہاں پر پلاٹوں کی فروخت کی ہے، اور جن اشخاص کے ساتھ کاروبار کیا ہے ان کا نام ہم سامنے لا رہے ہیں، اور ابھی قطر اور دبئی کے اندر جو سرمایہ کاری کی گئی ہے فضل الرحمان کی، وہ بھی سامنے آ رہی ہے۔ اور ساتھ جو انتہائی اہم اب بات کی ہے، میں سمجھتا ہوں اب جو ہے وہ فضل الرحمان کا کھیل ختم ہونے جا رہا ہے، چونکہ پرائم منسٹر کی ہدایات پر جو اناؤنسمنٹ آج آفیشلی کی گئی ہے ان دونوں وزراء کی طرف سے، انہوں نے کہا کہ ہم فضل الرحمان کے تمام کرتوت جو انہوں نے کرپشن کی، جو ٹرانزیکشنز کی، جو بے نامی جائیدادیں بنائی، اور اس وقت کوئٹہ، اسلام آباد اور مختلف علاقوں کے اندر کراچی تک جو ان کا پھیلا ہوا ایک پورا کرپشن کی جو نیٹ ورک ہے، اس حوالے سے عدالت کے اندر جا رہے ہیں۔ تو اب جب عدالت میں جائیں گے، یقیناً اس سے پہلے پاکستان کا ایک آئینی ادارہ جو ہے وہ مولانا صاحب کو طلب کر رہا ہے، لیکن وہ وہاں پر جا نہیں رہے، اور یہ بڑی حیرت کی بات ہے، وہ دھمکیاں دے رہے ہیں۔ اور دوسری طرف اگر گورنمنٹ خود اب عدالت کے اندر جاتی ہے تو فضل الرحمان کو بجائے اس کے کہ وہ انتقامی کارروائی کا نعرہ لگائیں، ان کو وہاں اپنے آپ کو ضرور پریزنٹ کرنا پڑے گا اور جا کر جواب دہی کرنی پڑے گی۔ اور اس معاملے کے اندر مزید جو ہے وہ انہوں نے بتایا کہ پرائم منسٹر عمران خان جب سے آئے ہیں، فضل الرحمان پہلے کشمیر کمیٹی کے اندر چیئرمین رہے، یہاں سے استفادہ کیا، بنگلہ ملا، کوٹھی، گاڑیاں، سب کچھ ملی، لیکن بدلے کے اندر کشمیر کے حوالے سے انہوں نے کوئی اجاگر اس مسئلے کو نہیں کیا۔ اور دوسری طرف فلسطین کے مسئلے کو، کشمیر ہو یا پوری دنیا کی مسلم امہ کے معاملات جس طریقے سے پرائم منسٹر عمران خان نے اٹھائے ہیں، اس طرح جو ہے وہ فضل الرحمان نہیں اٹھا سکے۔ اور جب ایک شخص پوری دنیا کے اندر ایک بڑا مقدمہ لڑ رہا ہے امت مسلمہ کو، اس کے خلاف مافیا کے ساتھ مل کر بغاوت کرنا، یہ بہت بڑی ایک اسلام دشمنی بھی ہے اور پاکستان دشمنی بھی ہے۔ اس معاملے کے اندر جو ہے اب دیکھنے کی ضرورت ہے، اگر حکومت عدالت کے اندر جاتی ہے، وہاں پر پٹیشن لے کر جاتی ہے اور باقاعدہ جو پروف ہیں وہ دیے جاتے ہیں، تو پھر مولانا جس طرح امریکی سفیر سے مل کر اقتدار کی بھیک مانگتے رہے، اور جس طرح انہوں نے پراپرٹیز بنائی ہیں، اور اب حکومت جو اقدامات کرنے جا رہی ہے، اگر یہ اس پر عمل درآمد ہوتا ہے تو یقیناً
تمام ادارے اپنا اپنا کام کریں گے تو مولانا کا کھیل ختم ہوگا، تو پاکستان کی سیاست کے اندر سکون بھی آئے گا اور پاکستان تیزی کے ساتھ ترقی بھی کرے گا۔ ظاہر ہے جب پولیٹیکل استحکام آتا ہے تو سٹیبلٹی کے ساتھ ہی سارے معاملات ہوتے ہیں، تو اللہ کرے گا پاکستان انشاءاللہ دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے گا۔ پاکستان کی جو افواج ہیں وہ پوری طرح آگے بڑھ رہی ہیں، اور اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔